بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو السلام علیکم ہمارے چینل پر تمام دوستوں کو خوش آمدید دوستو میں ہوں سکلین عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں اینیمل پی کے دوستو آج میں آپ کے لیے تازہ سوئی آسٹریلین فریزن بہت ہی خوبصورت بڑے ہوانے والی اچھی نسل کی گائے لے کر حاضر ہوا ہوں یہ گائے فار سیل ہے ابھی یہ تازہ سوئی ہے کل اور ویڈیو اس کی آج اپلوڈ ہو رہی ہے ساتھ اس کے میل بچڑا ہے آپ اس گائے کو اچھی طرح دیکھ لیں اس کے بارے میں آپ کو معلومات بھی دیتے ہیں یا مالک کا نیچے نمبر موجود ہے آپ ان سے ڈائریکٹ معلومات بھی لے سکتے ہیں یہ گائے فار سیل ہے اس کی لوکیشن خوشاب ہے تازہ سوئی ہوئی آپ اس کا حوانہ چیک کریں جو اس کا ملک ریکارڈ ہے پہلے صبح کا وہ 30 لیٹر تھا انشاءاللہ اس مرتبہ زیادہ دودھ کرے گی مالک کہہ رہا ہے کہ یہ پہلے صبح میں 30 لیٹر دن کا دودھ دیتی رہی ہے ابھی آپ اس کا حوانہ دیکھیں آگے اور پیچھے تک بڑا حوانہ ہے ساتھ اس کے میل بچڑا ہے گائے کا دوسرا سوئی بھی سوئی ہے منہ سے 6 دانت ہے گائے کی جو لوکیشن ہے وہ خوشاب ہے نیچے بھائی آصف کا نمبر موجود ہے آپ اس پر کال یا واٹس ایپ کر کے مزید معلومات بھی لے سکتے ہیں سودا بھی فائنل کر سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت پیارے ایک پرنٹ میں اچھا دودھ دینے والی گائے حوانہ دیکھے پیچھے اور آگے تک بڑا ہوا ہے اور جو بھائی اس کی ڈیمانڈ بول رہے ہیں وہ 3,90,000 بول رہے ہیں اور اس میں پیار محبت بھی ہو جائے گی اس میں آپ ڈائریکٹ مالک سے رابطہ کر سکتے ہیں جو انہوں نے ریٹ بتایا ہم نے آپ کو بتا دیا باقی ان کی مرضی ہے آپ ان سے بات کر کے تھوڑی یا زیادہ جو بھی گنجائش ہوگی وہ آپ کے ساتھ کر لیں گے حوانہ دیکھیں تھانی علیحدہ علیحدہ دیکھیں